यहाँ पर यूं लिखा मिलता है खुदा के कलाम में से, खरूज की किताब उसका 21वां बाब और उसकी 15वीं आयत, जो कोई अपने बाप या अपनी माँ को मारे वो कतई जान से मारा जाएगा, और जो अपने बाप या माँ पर लानत करे वो कतई जान से मारा जाएगा। खुदा का कलाम जो है हमारे लिए तरबियत, हमें तरबियत करता है, नसीहत करता है कि जो कोई अपनी बाप या अपनी माँ को मारे। आजकल क्या होता है, हम बातों बातों से ही अगले को कत्ल कर देते हैं। पहले क्या होता था, पहले तो हम थप्पड़ मारते थे, गाली गलौज करते थे, लेकिन आजकल हम बातों बातों से ही अगले को मार देते हैं। जो कोई अपने माँ या बाप को मारे वो कतई जान से मारा जाएगा। खुदा के कलाम हमें इस ताल्लुक से सख्त तालीम देता है, सख्त बताता है, गाइड करता है, तरबियत करता है, नसीहत करता है कि जो कोई अपने बाप या अपनी माँ को मारे वो कतई जान से मारा जाएगा, और जो अपने बाप या अपनी माँ पर लानत करे वो कतई जान से मारेगा। मेरे अजीजों, खुदा माओ से बहुत प्यार करता है। मैं आपको ये जो जानदार हैं, चरिंद परिंद हैं, इनकी मिसाल बाइबल मुकद्दस में से दूंगा। मैं आपको उस बेटे की मिसाल बाइबल मुकद्दस में से दूंगा। उस बेटे को कहा गया कि इसे कत्ल कर दिया जाए कि ये अगर बेटा खुदा के कलाम को नहीं मानता, अपने माँ बाप की बात को नहीं मानता, उसको कत्ल कर दिया जाए। आए मेरे साथ निकालिएगा इस्तिस्ना 22वां बाब उसकी 6 आयत। यहाँ पर हम देखेंगे खुदा के कलाम में से कि खुदा माओ से बहुत प्यार करता है। खुदा माओ से बहुत प्यार करता है। यहाँ पर यूं लिखा मिलता है, अगर राह चलते अतफाकन किसी परिंदे का घोंसला दरख्त या जमीन पर बच्चों या अंडों समेत तुझको मिल जाए और माँ बच्चों या अंडों पर बैठी हुई हो, तो तू बच्चों को माँ समेत ना पकड़ लेना, बच्चों को तू ले लेना, पर माँ को जरूर छोड़ देना, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र दराज हो। ये चीज हमें इस तौर पर वासिया करती है, बयान करती है कि खुदा माओ से बहुत प्यार करता है। ये चरिंद परिंद की मिसाल खुदावन ने बाइबल मुकद्दस के अंदर ऐसे ही नहीं रख दी कि तू बच्चों को या अंडों को ले लेना, लेकिन माँ को तू छोड़ देना, क्योंकि माँ से नस्ल की अफजाइश होती है। यहाँ पर यूं लिखा मिलता है, अगर राह चलते इत्तफाकन किसी परिंदे का, परिंदे में कोई भी हो सकता है, कोई परिंदा, कोई तोता, कबूतर, कोई कौवा, कोई चील, कुछ भी, एवरीथिंग का आप कह सकते हैं आप। अगर राह चलते इत्तफाकन किसी परिंदे का घोंसला तुम्हें मिले। इस्तिस्ना की किताब के अंदर खुदावंद मूसा से ये कलाम फरमाते हैं, तो खुदा का बंदा मूसा आगे बनी इस्राएल कौम से ये कलाम करते हैं, नसीहत करते हैं कि अगर राह चलते, जब तुम जा रहे हो, तुम्हें भूख लगी है कुछ खाने पीने की, तुम शिकार पर जा रहे हो, लेकिन तुम माँ को छोड़ देना, बच्चों को ले लेना या अंडों को ले लेना, लेकिन माँ को छोड़ देना। बच्चों को तो ले लेना, लेकिन माँ को क्या करना, छोड़ देना, क्योंकि माँ से नस्ल की अफजाइश होती है। आगे हम देखते हैं, बच्चों को ले ले पर माँ को जरूर छोड़ देना, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र दराज हो। तेरी उम्र क्या हो, दराज हो। अगर हम अपने वालिदैन की इज्जत करते हैं, अपने वालिदैन की बात को मानते हैं, ये औलाद के लिए और वालिदैन के लिए, दोनों के लिए करार है, तो हमारी उम्र दराज होगी, हमारी हालात खुशहाल होंगे, हम खुद खुशहाल होंगे, हम खुद ब्लेसफुल होंगे, हम खुद बरकत पाएंगे, हम खुद ब्लेसिंग पाएंगे, क्योंकि हम खुदा के कलाम को मान रहे हैं, खुदा के कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर रख रहे हैं, क्योंकि ये खुदा का कौल है कि तू अपने माँ की और अपने बाप की इज्जत कर, ताकि तेरा भला हो और तेरी उम्र जमीन पर क्या हो, दराज हो, पूरी हो। पूरी किन की उम्र होती है, जो खुदा की बात को मानते हैं। पूरी उनकी उम्र होती है जो खुदा के कलाम के मुताबिक अपनी जिंदगी बसर करते हैं। हालेलुया। वरना मिसालें हमारे सामने बड़ी पड़ी हैं, दुनिया की मिसालें हमारे सामने बड़ी पड़ी हैं। मेरे अजीजों, मैंने बहुत से हवाले, बहुत सी स्टडी इसके ऊपर की। खुदा के कलाम के अंदर यूं लिखा मिलता है कि लानत उस पर जो अपनी
باپ کو یا اپنی ماں کو حقیر جانے، لعنت اس پر۔ میں نے پچھلے سنڈے ایسے ہی نہیں اعلان کیا تھا کہ اپنے بچوں کو بھی لے کے آنا، ساری فیملی خدا ان کے ضرور آئے۔ آج کا جو کلام تھا آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے لیے تھا۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ملتا ہے کہ لعنت اس پر جو اپنے باپ کو یا اپنی ماں کو حقیر جانے۔ خدا کا کلام ہمیں اس چیز کے اوپر سخت تنقید کرتا ہے، سخت نصیحت کرتا ہے، سخت تربیت کرتا ہے کہ لعنت اس پر جو اپنے باپ یا اپنی ماں کو کیا کرے، حقیر جانے۔ حقیر جانے کا کیا مطلب ہے؟ چھوٹا جاننا، اس کی باتوں کو نظر انداز کر دینا، ان کے پاس نہ بیٹھنا۔ آج کے دور کے اندر کیا ہو گیا؟ موبائل فون ہے، جب ہم گھر آتے ہیں تو موبائل کے اوپر لگ جاتے ہیں، اپنے والدین کو ٹائم دیتے ہیں۔ لیکن اپنی زندگی کے اندر ایک اصول بنائیں، جب آپ نے کام سے گھر آنا ہے تو 1 گھنٹہ ضرور والدین کو دیا کریں، 1 گھنٹہ ضرور ان کے پاس بیٹھا کریں، ان سے کچھ باتیں سیکھا کریں۔ یہاں پر یوں لکھا ملتا ہے، آپ مجھ سے حوالے لے لیجیے گا، اس پر افسوس ہے جو اپنے باپ سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا، یا اپنی ماں سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا۔ یہ بہت بڑا فکرہ ہے، اس پر افسوس۔ خدا کا کلام، خدا خود اس پر افسوس کرتا ہے کہ جو بیٹا یا بیٹی اپنی باپ سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا، جو بیٹی یا بیٹا اپنی ماں سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا، خدا کا کلام کہتا ہے اس پر افسوس۔ ارے بھائی، ہم غریب تو پیدا ہوتے ہیں لیکن غریب مرنا ہمارے لیے نہیں ہے۔ ہم غریب تو پیدا ہوئے ہیں لیکن غریب مرنا ہمارے لیے نہیں ہے۔ خدا نے کہا تم شاہی کائنوں کا فرقہ ہو، مقدس قوم اور خدا کی خوبیاں ظاہر کرنے کے لیے بلائے گئے ہو۔ ہم غریب تو پیدا ہوئے لیکن غریب مرنا ہمارے لیے نہیں ہے۔ آپ کو خدا نے اس دنیا میں بھیجا، محنت کریں، دل و جان سے کام کریں، خدا کی خدمت کریں، خداوند کو یاد کریں، صبح کو اول درجہ خدا کو دے، میں دیتا ہوں۔ کیسے آپ کی زندگی میں برکت نہیں آتی؟ یہ پریکٹیکل کی باتیں ہیں۔ اگر آپ اول درجہ خدا کو دیں گے تو خدا آپ کی زندگی میں مشکلوں کو نکال دے گا، خدا آپ کی زندگی میں بلیسنگ کو لے کر آئے گا، برکت کو لے کر آئے گا۔ اگر آپ، سوالیہ تو یہ ہے، اگر آپ خدا کو ٹائم دیں گے، خدا کے کلام کو پڑھیں گے، اس کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کریں گے، سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ غریب پیدا ہونا کوئی بڑی بات نہیں، غریب مر جانا بڑی بات ہے۔ انسان اس دنیا میں آیا لیکن اس نے کیا کیا ہے؟ خدا نے تو ہر ایک انسان کو اس دنیا میں بھیجا کسی مقصد کے لیے۔ آج مثالیں ہمارے سامنے بڑی پڑی ہیں۔ اگر ہم پاسٹر انور فضل کو دیکھیں تو انہوں نے خدمت کے اندر محنت کی، دل و جان سے محنت کی، دن رات لگا کر انہوں نے خدمت میں محنت کی، تو آج خدا نے ان کو بلیس کر دیا۔ اگر ہم بہت بڑے بزنس مینوں کو دیکھیں تو وہ دل و جان سے دن رات اپنے کام پر کام کرتے ہیں، تو خدا ان کو بلیس کرتا ہے۔ خدا نے جس کو جس کام کے لیے بھیجا ہے، خدا نے اس سے وہی کام لینا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں یہاں پر لکھا ملتا ہے، اپنے اس پر افسوس جو اپنے باپ سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا، یا اپنی ماں سے کہے کہ تو نے میرے لیے کیا کیا۔ آگے ہم دیکھتے ہیں، اپنے باپ کا جس سے تو پیدا ہوا شنوا ہو، اور اپنی ماں کو حقیر نہ جان۔ اپنے باپ کا جس سے تو پیدا ہوا شنوا ہو، دنا بیٹا وہ ہے جو اپنے باپ کی بات کو مانتا ہے۔ کلام خدا میں لکھا ملتا ہے کہ لڑکے کی اس راہ پر تربیت ہے جس راہ پر اس نے جانا ہے۔ آج والدین بھی یہاں پر موجود ہیں، ان کے بچے بھی یہاں پر موجود ہیں۔ آج یہ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ خدا نے چابی آپ کو پکڑا دی ہے، خدا نے چابی آپ کو پکڑا دی، آپ نے کون سا تالا کھولنا ہے؟ خدا نے آپ کے انڈر سب کچھ کر دیا، یہ لو بھائی زندگی گزارو، بعد میں نے تم سے حساب لینا ہے کہ میں نے تجھے اس دنیا میں بھیجا تھا، تم نے کیا کیا۔ ہلیلویا۔ ہم دیکھ رہے ہیں، اپنے ماں باپ کو خوش رکھ اور اپنی والدہ کو شادمان رکھ۔ اپنے ماں باپ کو کیا کر؟ خوش رکھ اور اپنی والدہ کو شادمان رکھ۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ خدا ماؤں سے بہت پیار کرتا ہے۔ اپنی ماں کو شادمان رکھ۔
اس کی آنکھوں سے آنسو نہ نکلنے دے. میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں, میں اپنی تعریف نہیں کر رہا. خدا نے مجھے ایسی برکت دی ہے کہ میری والدہ خود ہی تو ہے. میں اپنی تعریف نہیں کر رہا, لیکن ایک مثال آپ سب کو دینے لگا ہوں. میرا بیٹے کی عادت ہے جی اندر اتوں تک کہ کپڑے بھی میلے آنے, جُتی بھی میلے آنی, ہر چیز کا اپنے فکر کوئی نہیں ہوتا. لہٰذا ساڈا بھی بہت خیال کرتا ہے. کہنا مطلب کہ دوائی جیڑی نا ایک دن 2 دن ختم ہو جائے, ایک دن پہلے آ جائے, ہر چیز کا خیال کرتا. یہ اس میں میری کوئی لیاقت نہیں, میری کوئی خوبی نہیں. اگر کرنا ہے, خدا نے ہمیں اچھے والدین دیے تو ہمیں ان کی فکر کرنی ہے, ان کی کیئر کرنی ہے. جس طرح انہوں نے بچپن میں ہماری فکر کی, انہوں نے ہمیں بچپن میں سنبھالا. جب ہم چھوٹے تھے تو ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ ہمارے وسائل اتنے ہیں, ہم تو غریب ہیں, ہمارے پاس اتنے وسائل ہیں. لیکن ہم اپنے باپ سے کہتے تھے کہ ہمیں یہ چاہیے, ہمیں یہ چاہیے, تو وہ ہمارے لیے اگلے دن لے آتا تھا. وہ ہمارے لیے اگلے دن لے آتا تھا. یہ کب ممکن ہوگا؟ اگر آپ خدا کو ٹائم دیں گے, اگر آپ خدا کے ساتھ وقت گزاریں گے. ایک شخص نے کہا, وقت دینے والے کو وقت دے کر دیکھ, وقت دینے والے کو وقت دے کر دیکھ, وہ تیری زندگی سے برا وقت نکال دے گا. جو وقت تیرا پریشانی میں گزرتا ہے, وہ وقت تیرا اچھائی کے اندر گزرے گا. وہ وقت تیرا خدا کی حضوری کے اندر گزرے گا. جو وقت تیرا ہاسپٹل کے اندر گزرنا تھا, وہ خدا کی حضوری میں گزرے گا. خدا آپ کی زندگی سے مشکلوں کو نکال دے گا, پریشانیوں کو نکال دے گا. ریزن کیا ہے؟ آپ خدا کو وقت دے کر تو دیکھیں. کلام خدا میں لکھا ملتا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی کیا کرنا؟ عبادت کرنا. کیا کرنا؟ عبادت کرنا. تب وہ تیرے روٹی اور پانی پر کیا دے گا؟ برکت دے گا. اور تیرے بیچ میں سے کیا کرے گا؟ بیماری کو دور کر دے گا. خدا نے برکت دینے کے لیے کچھ کنڈیشنز رکھی ہوئی ہیں, کچھ اصول رکھے ہوئے ہیں, کچھ قانون رکھے ہوئے ہیں. گیو اینڈ ٹیک کام چلتا ہے. خدا کو ٹائم دیں گے تو آگے برکت ملے گی. ایسے تھوڑی نا, اگر ہم مثال دیتا ہوں آپ کو, ہم کسی جگہ پر جاب کرتے ہیں, وہاں پر کام نہیں کریں گے تو ہمیں معاوضہ نہیں ملے گا, اس کا اجر نہیں ملے گا. اسی طرح ہمیں خدا کو وقت دینے کی ضرورت ہے. ہمیں خدا کے کلام کو پڑھنے کی ضرورت ہے. جو بہن بھائی پڑھے لکھے ہیں, ڈیلی ایک باپ اسٹڈی کیا کریں خدا کے کلام کا. اپنی ایک روٹین بنا لیں. ایک باپ, صرف ایک باپ, ایک کتاب سے سٹارٹ کریں اور ایک باپ ڈیلی پڑھا کریں. جب آپ کی یہ روٹین بن جائے گی, جب آپ 21 دن یہ کام کو کر لیں گے, تو یہ روٹین آپ کی کبھی نہیں ٹوٹے گی. کیونکہ جب ہم روٹی کھاتے ہیں تو ہمیں پتا ہم نے روٹی کھانی ہی کھانی ہے, ہم اس کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتے. جب ہم خدا کے کلام کو پڑھیں گے تو ہمیں پتا ہے ہم نے کلام کو پڑھنا ہے, ہم نے کلام کو ریڈ کرنا ہے, تو پھر ہمیں اس میں سے نصیحت کی باتیں ملیں گی. خدا کے قانون ہمیں پتہ چلیں گے, خدا کے قوانین, خدا کے اصول ہمیں پتہ چلیں گے. آگے چلتے ہیں. تم میں سے ہر ایک اپنے ماں اور باپ سے ڈرتا رہے. مدر ڈے ایک دن کا مدر ڈے نہیں ہے. یہ جتنی کلام کی باتیں میں نے آپ کو بتائی, اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ مدر ڈے ہر روز کا مدر ڈے ہے. فادر ڈے ہر روز کا فادر ڈے ہے. یہ صرف ایک دن کا مدر ڈے نہیں ہے. یہ صرف ایک دن کا مدر ڈے نہیں ہے. ہم مدر ڈے پر 400-500 کا گفٹ لائے اپنے ماں پہ دے رہے ہیں. فادر ڈے تک 400-500 لا رہے ہیں, باقی پورا سال بائے بائے اوکے جی جا رہے ہیں. لیکن خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے کہ یہ تیرے لیے ہر روز کا ہے, یہ تیرے لیے ڈیلی ہونا چاہیے. کبھی بھی اپنی والدہ کی آنکھوں سے آنسو نہ نکلنے دے. والدہ کے منہ سے نکلا ہوا لفظ پورا ہو جاتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں گا. میرے سر ہیں, ٹیچر ہیں, سر زبلون دانش. وہ پیچھے کانفرنس تھی, پاسٹر ڈونس کپتان آئے ہوئے تھے. یہاں سے بہت سے لوگ وہاں پر کانفرنس کے اوپر گئے. پاسٹر ڈونس کپتان وہاں پر آئے ہوئے تھے. تو پاسٹر زبلون نے وہاں پر ایک بات کی تو وہ رو پڑے تھے. وہ کہتے کہ ابھی اس وقت میری والدہ بھی دنیا میں نہیں ہے, لیکن میری والدہ کہتی ہوتی تھی کہ بیٹا تو پوری دنیا کے اندر جیل کی منادی کرے گا.
माँ के मुंह से निकला हुआ एक एक लफ्ज खुदा उसकी बड़ी कदर करना है। तो आज मेरी वालदा मुझे भी यही कहती है कि तू पूरी दुनिया के अंदर जाकर खिदमत करेगा, साथ तेरी वाइफ तेरे साथ जाकर खिदमत करेगी पूरी दुनिया के अंदर। तो मैं इन बरकत को रिसीव करता हूँ। मैं रिसीव इट, खुदावंद मैं तेरी बरकत को रिसीव करता हूँ। आज मैं इसलिए पिछले संडे आप सबको कहा था कि अपने बच्चों को भी लेकर आइएगा। ये कलाम ज़्यादा बच्चों के लिए था, क्योंकि बच्चे एक दिन का मदर डे तो मना लेते हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि खुदा का कलाम हमें क्या करता है, खुदा का कलाम हमें क्या नसीहत करता है, खुदा का कलाम हमें क्या तरबियत करता है। आगे हम चलेंगे। जना बेटा बाप को खुश करता है। जना बेटा जो है बाप को क्या करता है, खुश करता है। और अहमक अपनी माँ की तहकीर करता है। जो अहमक है, अहमक किसे कहते हैं हम? बेवकूफ, जिसको कुछ समझ नहीं होती, जिसको बातों का पता नहीं होता कि यहाँ पर क्या बात करनी थी, क्या करनी है, अहमक उसको कहते हैं, बेवकूफ को। धना बेटा बाप को खुश करता है। धना बने, क्या बने? धना बने, अक्लमंद बने। खुदा से मांगे, खुदा मुझे हिकमत दनाई दे, खुदा मुझे धना बना, अक्लमंद बना। ये सब अगर आप हवाला लेना चाहें मुझसे बाद में ले सकते हैं, मैं आपको बाद में बता दूंगा, टाइम शॉर्ट है हमारे पास। मेरे साथ निकालिएगा इफ्सियों की किताब, उसका 6 बाब और उसकी 1 से 3 आयत। मैंने ये जितने हवाला जात आपको बताए ये सारे पुराने अहदनामे में से थे। अभी हम चलेंगे नए अहदनामा के अंदर, इफ्सियों की किताब उसका 6 बाब और उसकी 1 से 3 आयत। यहाँ पर यूं लिखा मिलता है, आए फर्जंदो खुदावंद में अपने माँ बाप के फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये वाजिब है। जहाँ पर वाजिब का लफ्ज आ गया, ये फर्ज हो गया। ये क्या हो गया? फर्ज हो गया। जिस तरह हम देखते हैं कि हमारे मुस्लिम बहन भाई कहते हैं हम पर 5 वक्त की नमाज क्या है, हम इसे छोड़ नहीं सकते। हम इसे क्या नहीं कर सकते? छोड़ नहीं सकते। अगर छठा अगर 21 दिन पीछे चल जाएंगे साढ़े से डबल बना लियो, फर्ज है। आए फर्जंदो खुदावंद में अपने माँ बाप के क्या रहो, फरमाबरदार रहो, क्योंकि ये क्या है? वाजिब है। अपने बाप की और माँ की इज्जत कर, ये पहला हुक्म है जिसके साथ वादा भी है। ये पहला हुक्म है जिसके साथ क्या है? प्रॉमिस है, वादा है। खुदा ने वादा किया हुआ है ताकि तेरा भला हो, तेरा भला हो और तेरी जमीन पर, तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। और ए औलाद वालो, तुम अपने फर्जंदों को गुस्सा ना दिलाओ, बल्कि खुदावंद की तरफ से तरबियत और नसीहत दे देकर उनकी परवरिश करो। खुदावंद की तरफ से उनकी तरबियत, उनकी नसीहत कर करके उनकी परवरिश करो, बल्कि उनको गुस्सा ना दिलाओ। अभी हमने क्या तलावत की? अभी जिन जिन के बच्चे छोटे हैं वो सुन ले खुदा के कलाम को। उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत कलाम के मुताबिक करनी है। उन्होंने बच्चों को संडे स्कूल में लेकर आना है, संडे स्कूल भेजना है, ताकि बच्चों को दीन दुनिया का पता चले। आपको एक मिसाल दूंगा, आज के दौर में हो क्या रहा है। ये पीछे एक बहुत बड़ा वाकया सुनने में आया कि एक काशी भाई बताएंगे, वो जो मुस्लिम लड़के ने और क्रिश्चियन लड़की ने शादी की, बता दिए, बताएंगे, बताइएगा जरा। खुदा का कलाम हमें ये बयान करता है, हमें बताता है कि तुम गैर कौम में शादी ना करो। लेकिन हमारे बच्चे जानबूझकर उनको अपने घरों में बुलाते हैं गैर कौम के, जिनके, लेकिन आप जान